السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو ایچ ایس ہوم ٹیوٹر۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم روزمرہ زندگی میں پڑھے جانے والی چند دعائیں سیکھیں گے۔ نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد پڑھی جانے والی دعا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد کسی سے بات کرنے سے پہلے اگر 7 مرتبہ اللہم اجرنی من النار تم نے پڑھ لیا، تو اگر اس دن یا اس رات میں مر جاؤ گے تو تمہاری دوزخ سے ضرور خلاصی ہوگی۔ اللہم اجرنی من النار۔ جب گھر سے نکلے تو یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ۔ جب گھر میں داخل ہوں تو یہ دعا پڑھیں، اللہم انی اسألك خیر المولج وخیر المخرج، بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا۔